جمی مسلمان کے پانے ذات جو بہو نظیر فرمایا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اللہ تعالیٰ ذات آگے ہو دیجل نظیر فرمائے امت اتقاد کی تصیب جو ہو جو اللہ تعالیٰ آگے پانے ذات جو ہو بہو نظیر فرمائے جب وہ اصحاب انتظورن کی نظیب جو ہو اللہ تعالیٰ تاکہ وہ بہو نصیب فرمائے جے کو سیدن سگوان کے نصیب جو یو بہو سیدن کے اللہ جو تدیت جید میدان میں سر دنا ہم مکہ جہنا مختصر وقت میں شہادت حضرت حسین سیدی تو ما سنی جماعت کے پارا پلی کئی ہو جا
رب جائیں دو کی دو تو اے رو کے اتا ہوئی موتا ہی دا اوک کے نچوں دو سو جو اچھے کے وے ہو بلا آج نہیں تا ہی کیوں تھے وہاں تو جن جو کرنی ہوتی ونے وہ باہر دولی بیچے میں جی ہم کنی بیہی ہو جائے مانو دے اطلاع نہ موکلے ہر کو سمجھی وے دو تو جن جے گھر میں دول انہی جے گھر میں کرنی ہو یہ کنی پیوا جن جے گھر میں دول انہی جے گھر میں تہر جن جے گھر میں دول انہی جے گھر میں ویہاں جن جے گھر میں تہر دول انہی جے گھر میں چھٹی ہوں دی چھو تو خوشی جی نیانی گم میں دول کیر ہو جائیں دو اے جے کنا کوپن بھوکنا ہارا میراضی بھوکی ہیں اے مرلی انہیں رو سکھائی نائن شروع ہو جمالوں گاہر سکھائیں پھٹ کے تاتی رہے دن بھوا تو بینا جو یہ بھوکا رہی دے رہی دے یہ جتا پھاتی نہ کو دیو رہی کری وہ کری ہوں دیا واسا جی دھکن سا بھری پہ ہوں گا اے دانا بھیلا ہو جائیں دا یہ خوشی جے وقت ہو جائیں دا لیکن گم جے وقت بھی کو وجرائیں دعا ادا تاں کنجو ڈاڈو پیر الا وقت وجائیں دا لیکن غم دے وقت بھی کو وجرائیں دعا ادا تاں کنجو ڈاڈو پیر الا جا ودا کریا سی دے سان دے ندن ودن کے پر تے جو کو ڈاڈو رضا تھی ہوندو کرے نا انا وہ مہربانی کرے ماں تاریخ بھی جلسے دی دعا گل دی دو ماز پر تاریخ مقرر کرے کا تی دھلار سا خیرات کرے ختم ہو جائے کون تو نو پانچی دادی جو ختم دولارن سان تو جا رہا ہے امام حسین جو ختم امام جو نیاز و امام جو غم وری دولارن سان تو جا ایک لیجی یہاں ہوتی ماوین شادی جو سکو تو ایک رو بھا مام برادر جو آیا مجھے رو برو جدا اگر بٹو سیمیا خیر تھا ونیا خی خیر آتی جو یہ خبر ہو جائے تو تم رہاں تے ملن جی مل جاری دی تو سا گھروں ہی نہ چاہوں بس بنا دار گیا تو ہو گئے جیس میانے لا آجو ناتی ماں بیٹو آو برو میانے جو تو کارو کرے جی بس گھروں نہ کچھ نہ تم آئی ہو بھی مٹائی نہ تم آئی تو وری تو ہے چارو علال کرے زمیانے تو نہ تو مڑے تو تھے ہو تو انجا دیوار نگے تو شدی ہو جو چلی تا انجا ہوئے رہا نہیں انہیں جو تکی ماں کے اشارو آیا لانا ماکی تین سے ماں ونیا ہڈی وارن کے علاج کا نہ تو بابا لے اے وے او تے جڑ دان کو وری کھلن دو موٹیا ما جو دے حوال کھلی تے دے حوال کرا دے ماں کو اگے ہی گھر مجھے کو پھرلا باہر کے نکچوں بھی ادی واری تے ماں نے اسرم تے اتوں حقل نو جی ناز جاہے رے بھلی کے جیسا نہ کی چھو تو دول بھی نائن سیرا بھی نائن باقی رہا جا جو جدی دول کچھ ہی نشانی آ یا کئی مسلمان کی جات کانے جو غم جے اظہار جے لا دول وجائے چو یا مخول ہے تھٹھولا خدا جا بندو آل بیتن جا حبدارو خدا جے نالے تے اسان جے رہبرن اسان جے اگوانن جنت جے سردارن جے نی شہادت دے اہرو ظلم نہ کرو ہیت مولت ناہن پر شہیدن اے اللہ جو قسم حضرت حسن سائیں حضرت حسین سائیں حضرت اصغر سائیں مبارکن جے لائقن ایکڑے گے ایک مبارک ہو جے کہیں گے پنج مبارک ہو جن کہیں گے دہ مبارک ہو جن پر شہید کربلا کے لکھ مبارک ہو جن جے اے گئی پانی بہادری جو مظاہرو کروا جے پانی ایلی عظیم قربانی جو مظاہرو کروا جو کوئی نہ کرے سگی حچن میں صغیر تو شہید دے تن نظر دے چمیوں دے تو فرمائے دے پتر مبارکا ہو جائی جو ننڈ پن میں تو گے شہادت جو تاج ملیو تھی نعرہ تکبیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن عہد جے شہدا جے متاں دورو کندا آیا ماں تو سمجھا تو ادھ تے ڈبے والے جا ماں حاجی ہوندا نہ تبھی پتی تے تو ہوندو خدا کرے رہ لن کے بھی اج نصیب دے دی جو نہ تے اج تائی ملکو صاف دی رہندو من تے ہلا اج حکم دا اے جو اربن دی طاقت دی آزمائی ہو جی رو تے پان دے کارن دا جڑی رب دے پاس حوالے کم جو تے منٹن میں ضابط ہوندو گن تھی نہ کیو من تے جے کو ونجو نہ حاجت دے دو تو نہیں دو مسئلو ہی آت اللہ تعالیٰ جل جلالو باکن کے بھی حج نصیب کرو جے کہ ویا ہندہ ہوئے عہد دسی آیا ہندہ عہد شریف دسی آیا ہندہ
ہاو عورتوں کے رنگوں میں جو کہیں گے گاڑا رنگ لگا کہیں گے کارا رنگ لگا کہیں گے بھورا رنگ لگا کہیں گے سارا رنگ لگا واڑی وا عورتوں کے شہید دے شہادت جو رنگ لگو نبی سے عورت دے شہید دے مطلب دو رکن دے آیا ہے گھومدے گھومدے پانچ چاچے سائیں دے متھوں تے بیٹھا بے صحابی جو ہوا مکیا رسول اللہ اے تاں جو چاچو تو چے پتر سنانے ماں بیٹھوا ہاں چاچے دی حالت ہن وقت ہی آ نہ کسائیں جن کے چوٹڑی نہ کری کانی تے چپن جی کنور سائیں جن کے کانی یہ زبان پاروں نکتلا اے چیرے سینو ہاں کدی آئیں انہی کے تسبیح جی من نو آگے پوئے کابرن کے گزار بن دکھی میں ہار دائن یا پیغمبر کی خبر پیا تنندو پاپی وجلن نہ گریو تاکن نہ سندرو تا بدن نہ مٹی تا بدن نہ دھار گوڑا تاکن ورمائیوں چاچا مبارک ہو جائی اللہ توکے بشاد درینی پر تجھے شاد جے صدقو لکھا گناہ گار ہو جا امتی جنت میں بشکری لے دائی چاچا تجھے شہادت مجھے امت جے بچاو جو ایکڑو طریقو ظاہر کرے دعا شکر دیو جو چاچا تو شہید تے ماں کے امت جے آڑو کند کھان جڑو کئی ساری دا چون کیے بڑا سی تو کے کند کھان جڑو کئی تے کڑا تر بیا جوان شہید تھی بیا جے سب پویوں دی بے مو جماعت مو شہید تھی بیا ات ملک میں یا علی ونیا تے محمد مارن مارایا تو شکر تھیو جو اللہ مجھے گھرانے اور خاندان کے بھی شہادت جو شرف ملو جو ہانے ہر کہیں جا وات بند تھی آت پرا وات کہائیں پر پنجابی قرآن تے شہید کرائیں پانے چاچے دے متھا مدلے کے لیے میں بھی برمائن تھا ہانے نے جے تجہیل تکوین جو انتظام کروں آ واہ پیغمبر تو جو کمال واہ پیغمبر پائیں تو جی دل کشادی واہ پیغمبر پاک تو جی اسلام دین امت سا محبت نبی انی مینی جی امتن سا محبت ہوں دیا پر محمد کریم علیہ السلام سلام جی محبت ہیں بین نبی انی جی محبت میں آسمان زمین جو فرق آ چو آئے تیر اللہ نو علیہ السلام جو بھی امت لا پیار پر جلی تنگ دو دے تو شاہ دو جے لا تذر علی الارض من القاذرین دیارا اور مجھا مولا محکن سا کابر زمین تے نہ دفا نبی سے بھی فرمائے تو مولا محکن سا کابر زمین تے نہ دفا پر نوح علیہ السلام یا دعا گو یا مولا حکن سا ما زمین تے کابر ہی ان دفا جو اکرو بھی زمین تے زندہ نہ ہو جے کلو لوہے بوڑے گھر کبار کر ما دسم اللہ پیار مایا حضور تو فرمائے نہ مولا مجن کے لوڑ مجھا مولا نہ مجن کے بوڑ نمو جن کے تین کن میں اچھلے ان بلک ما جی اکھن دا کافر نہ دسا سب نہیں گے کلمو نصیب کرے مسلمان بنا جی نبی تا کاور جم تا امت جی تباہی جی دعا تا کن پر جی محمد تو کاور جی تا امت جی ہدایت جو دعا ہم تو بھی تو کرے علیہ السلام جی وڈی میں وڈی نسبت ہے اے نبی جی سنان شلاسا کے رب نصیب فرمائے تو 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 عزیزو بلو وین بھائیو پر چاچے سائیں کے شرف جو تاج تا دن جو شرف جو وہ کیا ہوا انت سید الشہداء اہل الجنہ جے کے جنت میں شہید دنیا میں شہید جا جنت میں ہونے والا انہوں جو توں چاچا سردار ہاں جو چاچے کے سردار یہ جو شرف میں عطا فرمائے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضور سے جو پانچو فیصلو نہ ہو چو یو اللہ تعالیٰ جو فیصلو ہو ہانے ایڈے خطرناک شہید جی متھوں سائیں جن نہ دھار گوڑا کئی نہ سبو شتم کرو نہ کٹ کٹا کئی نہ پٹکو لاتا ہوں نہ مٹی ودا ہوں نہ کاکال کول کیا ہوں صبر سا سٹا ہوں کہ تو شہید اندے شہادت صبر ہی کروں گا جڑی نبی سے صبر کرو تو امت کے بھی صبر کروں گا جے بے صبری کئی انہی نبی جے سنت جے خلاف ورزش کش ورزی کئی اللہ تعالیٰ اساں کے نبی جے مخالفت کا بچائے چو آمین کریتی گال بھی یاد رکھیں میں تا کو پچھا تو جڑے بھی کو معاملو زمین تے سرزد تھیندو آ ظاہر تھیندو آ تا انہی جے متھوں معاملات باقی پو مرتب تھیندا ہے نہ کہ اگے ہی اللہ تعالیٰ کریا جڑی کو مانو مٹ مٹ مرے یا شہید دے یا دنیا مو لڑے تو مانو
مطر وجائیں دو تلڑو وجائیں دو مارنو کو خدر پادر وچندو کن اے بیمار دیو تو دہاں شروع کرنی نہیں چاہ جو ہو کن جو بیمار دیو تو کرنی نہیں اب ہو ہو ایو جائے اب کو منہ دو امام حسین سائیں جی شہادت دیا نہیں تاریخ سرزدوں تیری گاو دی الا توار دی دی چبوت ہنن جے من میں بلائی بیان کرنو ہی پان کے تم یوسف علیہ السلام انیا زندہ کو ہمیا جو انیا تو تو قرآن دو فرمائے رجا ابا ام جا یبکون والے لا کندایا دار گوڑا کندایا سینہ کٹیندایا ایڑی قہر تھی لو چھوڑو کرن کے حضرت یعقوب علیہ السلام نے چا دیو تے ابا اکل الذئب ادی یوسف کے بگھڑ ڈائن کھائی ویو اوناں کھائی پا ارے بابا تا کی اذن جو تے بگھڑ کھائیو بدمن کذب بدمن بابا نشانی کا بغیر کھانا جی چین چولو تمہیں بھرل ہے پیوا دے جو بلا چین پہلو سکن لطلو تچپ من الما تے ارے چولو یوسف دے چولو پہلو ہے لطلو جی من بغیر ہے چکو بھی دوسر پر رکھیں گے چکو بیرے بھی اتا کن بشا چو جو تکایا ہے کون جو چونتا لطلو ترس تکیاں لگی ہیں جو چلن تا پاتل ہو تا بلا یوسف کے جو پاتل ہو بلا پیکنے تا لاتو تا چولو پھاتو شونا کا ابو کسو پھاتے دا کا ماں پھاتے دا کو کسو پھاتے دا کا کمیز پھاتے دا کو کندو پھاتے دا اے ہوئی سال ماں چب حت دا کا چیز ہے نکے لائے آیا ہو مجھو یوسف کا تین تا گم کے وا اے دو پیاروں جو انہاں دے روحاں جی اللہ قرآن میں خدائی آزال چے بوت اے دارنا جو رب کے بیچوں جو دروئندہ پیاج جے بوت اے دارنا ہوں بارا جے جو روحاں رب بیان کرے آہو دو جیرو جاگ دو چلے آیا ان دل میں سمجھوں تو جیسا ہی ایک کاروائی کئی دے دے اوہی نبچن دو من میں انہاں دے میں بلائی بیا ملا فرمائے اتاں گے دجے کی وڑے کرنو تو کرے جو پر جے ما یوسف کے بچائے ابے جو اکھوں تھارا آتما کے دیر کا نہیں آیا یعقوب علیہ السلام کے ملا دکھن جو نیارے کے ملا اوبر جو گھٹیوں دو جزے کے ملا اتر جو بھی دو تکے دکھن ملا اوبر علیہ جو آجائے شاتھو تکے جیت سا دو گھٹیوں مصر جو تکے یہ گھٹیوں موں جو یوسف مارے کھلندو دو جے وبيضت عيناه من الحزن گٹندے تکندے تکندے نہاریندے نہاریندے ابے جو اکھوں اشوں تھی جو او پنجی وی انزالن کا بعد تو فرمائے لا اجدری ہے یوسف جو لا اجدری ہے یوسف لولا شاید ماں کے یوسف علیہ السلام ان قریب ملن والوا کیا دو سمجھے جی خشموں دیا جی اگرے چو یتے پرسی دزان گم کرد فرزن اگرے دو جے ہو یا کوب اے شاہ بلا زمصر شپے راہن شمیدی چادر چاہ کنا نشن دیدی کادہ تو چولو حلے ایک دی خشبوں چاہی مصر کنان جے کوہ میں پٹ رہے تو چھونا تو خبر معلوم کریں جواب تو دے یا سے اسان جے وسکوں گا البارا گہے برتارمی آلا نشینم گہے برتارمی آلا نشینم گئے بر پشت پاڑے خود مبینم جی رب گھرے تا ارشن جا سیر کرائے جو نہ گھرے تا سا پیر جی کھڑی بھی دسی نہ سگوں تا پویوں شاہ پیو آئیو سجو اللہ جی حوالے معاملو آ اج مجھے اللہ تعالیٰ وشرل یوسف جی ملائے جو دین مکرر کیو آ تو دوستو علی زو بزرگویں بھائر ہو جے کہ حسر واجے کو کم کندہ ہیں انہیں کا حگے ہی رہیوں کندہ ہیں رب چوئے تو
شہید مولت نچان پر مرن جو گمان بھی نچان گمان بھی فرمایا تو قرآن فکری آدمی فرمائے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءً مولانا چو بلک جیرائن ولاک اللہ تشکرون تاکہ معلوم نائے موت جیرائن ایک آئے پر بھی آیت میں فرمائیں لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل آیا بلا سے جیرا جو تھی آتا تو جی حوالے ہن کھائیں دا پیان دا تاسے ہوں دا کنم مچیں دا اند ربهم مولا فرمائے تاں مجھے شہیدن کے شاہ کھارائیں دو ماں جے بست میں کھائیں دا پین دا تاں رزقن جے حوالے آ کاتمی تانین شہیدن جے ماں اکے میں اچھی جنت بہن شریعا مولا بھی مولا جو کن شہید میں جائے گا سب جو شہید زندہ شہیدہ دول وجہ سان چور جی چوری پکڑ جی خبر پی جی رہی تو ان کے غم کو نے بلکہ خوشی تن پر غم جو نمونو دا کن تو متا مانو جو بیارا ملن حقیقت میں ان جیلا خوشی جو نیا تنی تو دو دمام دا وجہ ان تنی تو ان نمونو زمون دو دے مرلیوں ہیں پوپری جو وجن ارے تی خبردار بھینا یہ کہ جیل شیطا ہے بکرا متا جی کھتا دے سمیوا ہیرنا پی جائیں زائلہ سانا مل جائیں قسم تو خدا جو کلی ہی ہے کبھی کہ پارت کیوں تا دیلی محل مجا دی ہاتھی بھنگ نہ پی جائے یا پارت کیا پری چیت جا کی وائی ونی کر پر مدا بھنگ نہ شر جائے جیڑی ہلے لینی ان میں بھنگ دے دی مارا ماری پہ ایتری سجے سال میں نہ پی پہ جو ہجن آتا کہ کنت دندن کنڈن جا روانا بدو جو تین میدین میدین آنے باندھا جے کو گھروں نکرن دو تا چب تو بھنگ جو کھائیو ہی دو اکراو دیو خبر چین ویسا ہوں غم میں چین گوچو بنا غم جو جو تو گھوچو ہے اجا ہوں یہ جی گھوچل ہوا پوری بزت لا تواری دو ہی دو دیو خبر فقیر ہو چین ویسا ہوں امام من جی تدے دے چین آدھی تمام چب دی وری ایا او من جما سمونی من جانی نہ جڑائیں دا وری تن دو چے دے خبر فقیر ہو جے تا آل بیت دے حب میں چے ہانی تمام سائری سدا ہی سارا ہوندو جے کو پیے سو جے آل بیت دے حب میں پیو ہو جے شو تک پیے دو تا ہو شو ہی نہیں دو پوچھو ہائے ہائے نہ کندو جو شاہ کندو اللہ بھی فرمائے دو یا ایو الذین آمنو داو شاری ماحول جا مانو کس کو صورت بڑو تو ماں سنجھے دعا برا تتا بنا رو ہم تنخوں سے کلام آدھی ہیں جو جلسو رات جو جلسو وری صبح کو وٹی بھی کوہب تو ہی سجو مہین مسلسل نہیں رات میں تاریخ آن اللہ کو دعا ہے تو مکہ توفیق نصیب فرمائے تا آپ جب سمجھے دس کرے معافی وٹھو دم دجی جو نا تو کسی رات آنی جا رہی ہیں فرمائے دو یا ایوہ الذین آمنو یا بالصبر والصلاة چین گالن جو رب حکم کو اور چین گالن کو قرآن میں رب روکیو جو چین گالن کا ایک لی گالن مال پڑھو ایک پیلیو روزو رکھو ایک پیلیو حج قیو ایک پیلیو اور سین زکاة دیو ایک گالن کو جا اور چین گالن کو جلیں نشو چھڈو جوا چھڈو کہندی ابھی چیز جی توڑے ٹیک دن لہو جے توڑے بدل ہو جے توڑے بیٹ لہو جے توڑے کھڑل ہو جے توڑے کیڑی حالت میں ہو جے انہی دی پوجا نہ کرو جوا نہ کرو نشو نہ کرو خدا خان دعا پوجا نہ کرو تے تھارا نہ وجڑایو چار چار گالن جو منو نام آیو چین گالن جو قرآن میں حکم لکھ جی آیو آنے جے کہ حبدار ہندا تو انہیں گا لیتے عمل کندا بلا یا دی تو کافر ہو
یہودی ہو نصارا ہو چاہو تو صحیح ظالم ہو قرآن کے حکمن کی ان راضی دیکھی جن آیت میں حکم ہو تو نشو نہ کرو تو ہو پیو جی اساں کے چکڑو پیئنو آ اساں کے قرآن کریم انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون نشو پلید تو نہ منجو وے جو اے قرآن دی مناو جوا پلید تو وے جو نہ منجو وے خدا خان دا بیجی پوجا سجدہ پانت حضر پادر نظر نیاز جائز نتو نتو اتنیوں پانا رجرائیو جتوں فجتن بوہ لحلکن تبلہونا جے بچنوں طلب آئے کن تا انہی تمن کے شجو رب تو چاہے آہن کے جو چاہ نماز تیزے نیکی جو کم نشو چی گناہ ہوں دو آہے نچوں دو بھلکوں ہوں دو وبرا نماز پڑھتے چھے مجبورا پڑھی نہ تو سدا بلا بھنگ چھوں نہ پیو چھے شدے نہ تو سدا جے کم کرنوں چلتا ہو کرے نہ تو سکے جے کو نفذ کرنوں وہ وری شدے نہ تو سکے ابتو تیو کہ نصر ابتو تیو قرآن جوے دے کم کر اقیم الصلاة ولا تکونوا من المشرکین قرآن تجا فیصلہ جو سبحان فلا تو اقیم الصلاة ولا تکونوا من المشرکین نماز قائم کیو سب چو کندا سے جو پردہ سب پڑھنا ہوں دو پر جے کریں کو بے نمازی آئے واتری بھی مجھو خدا جو نالو تبدیلی نماز پڑھو کیا مطلی بے نمازی ہو جن جے کرے کافرن جے قطار میں بھی ہندے جے میں نماز نہ ہے انہی میں ایمان نہ ہے جے میں نماز نہ ہے انہی میں اسلام نہ ہے جے میں نماز نہ ہے انہی میں دین نہ ہے جے کو نمازی نہ ہے وہ سونے جو سجن نہ ہے جے کو نمازی نہ ہے اہل بیت جو حبدار نہ ہے جے کو نمازی نہ ہے تو قرآن جو منیدر نہ ہے جے کو نمازی نہ ہے تو جنت میں ونجن جہرو نہ ہے پرنداؤ کن جیئے بھاگ نماز حل جے ایت دہو شبی میاں جے چموہ کم لے کیا جو جے ایت تھی کوا حلا حقدو نصیب تھی دی پر جی غور ہوئے تو پوچھوں تو میں ہمنا ہدو خراب تو تھی تو تے ہی پتیا حل تو پن جی میں پڑھ اسا نماز آئی تیا ہوں نماز ہم تیا جا رہے تری ساتے آ جی تو بھنگ ہی بھنگ ہو جی چڑی بھنگ ہی بھنگ ہو جی نماز نہ ہو جی خدا شلا تو اگا گے نی حرام کو بچائے چو آمین پلیت شہر کو بچائے چو آمین نہ جائز جوا کو بچائے چو آمین خدا ہاں ذا بیجے پوجا کو ذا کے رب بچائے چو آمین اے دیں کلار کندا وے دا بیچے میں گارا تیوں بیٹا ایلار کندا بیدا چمیوں نی دا دکن گے بیٹا من تو کندا پانی جاری دا جوچیں جے کیا ہی دیا اللہ نے فرمایا قرآن مجید میں او بھل المسلمان وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه تجھے رب فیصلو کرو تی تو انہیں خدا کہیں عبادت نہ کر سارے خدائی سارو زمان چلے تو تم جھولی نکالی ساری خدائی سارو زمان سبجی کرے تو
ہندو گھنی عام سب کدی پوچھا کندا ہو ویدا سرکار میں چوندو شوہارن جو مارکیٹ کاتھے آ جے ویندا ہو یہاں جے وان بھجن تے چوندو قرات مارکیٹ کاتھے آ آوری بازار کا پیا جاتے تاکیا ہی تاکیا ملن اے نیاڑن کو وڈی ڈوٹن تائی وگا پارائندو نا پٹ جے ویاہ تے جگوئی جھن ہنی پاجو سے بھانڈو بھنی وجن کیڑی ابیو قرض گائے وری نا کا بیو جٹ مرندو وری کبڑا حیران ایندو جو نیاڑی پائے تے سجو بدن ننگو اڑے ہو نہ دے زالتے ہو تے نیاڑی ایہ چنگی ہی جو پائندی ایہا تنجو توں پیو ہوندے حضور فرمائے رب قاس یات مار یات کئی دنیا میں سمنن کپڑ میں سوڑن کپڑ مواریوں عورتوں قیامت دی قبر مو نکرن دیو رہن دیو اگاریوں اتن دیو رہن دیو لطو لنگن تے نہوں دن چل اللہ آسان جی ملک میں نی کنے فیشن خون اللہ آسان جی نیان کے بچائے چو آمین کونے فیشن بکرو لٹو کافی دو جو کن نیانے نہ ملن کے ونی ہاتھوں ہتھ دا پہ نہیں کرائے دین دوزا تو ہتھ دا نہیں پٹڑیا نہیں دو چے مجھے نیانی کے متھے میں گرمی دی بیماری آ ہنا گرمی دی بیماری او سن رو رو وچ نے تو اڑا بھی رب جو جی ایڑی قسم جا نیانے کے لٹا پارا ہے یہ ہونی مو رے مو وار نظر آئے او تو مجھے نبی فرمائے او جے زار باجو وار ظاہر تین دو لٹے میں توڑے لکل ہو جے پر نظر پیو جے تو جاتے گمندی اتے پہلا نتو سندس پارا ہے جے کی وڑا ہی ربنی آن کیا مرکنی پتو کن دی اے سٹھا سٹھا مانو پڑھل پیرل مانو حاجی گاجی مانو نیک سالے مانو بھی انہی پاسے ڈھونکوں دے کئی انہی تدر تما ویہا منجے جلسن دے نہیں دعا دارو بھرو ویہا تا جو مکرو مانی اسا کھا یو شاہی ماں توی رہے چے مولی صاحب توی رہے کنوی نا آنے ہے جو موالا ککڑ آگے مار کھائی آوات مولی بھی کنو نا دے ہن جے مار جی چٹی اسا تے تھی پئے واری واہ جی صاحب چنگی پگ بگئی ما تو اج صاحب ما کے آندو تی واعظ کا جس تے ما واعظ کڑا تے آتے تے تو ما کے اگنی واعظ تو کرے ما تو ادا ما تو ماہے تو نہیں چے ولی صاحب سن تو زورا ور مانو ہاں صاحب جھٹ کو بو ہجا دے تو اساں کے عمر جو گھیرو تو کی چلی گئے ارابی ملک میں ہی نہ نجڑو ہی کرے تکن تہیڈا لک جو جے تے ناسن نو رتو آئیں دو اے لازم لائے جارا مانڑی پچرائیں دا اے لازم دا لٹڑو دواریں دا اے لازم دا جارا سمبتلی کندا نہ تا پا جو ستر میں اگٹھو جندو اے حاجی صاحب اے کم تو بھلا نا صاحب جی شاہ کیا باپی منے کم کار پا بھلا کچھ ہی سبیے تا گٹھو جرایا تو تر نہیں سرمی سے پائے مسلمانو کھلن جی گال نہ خدا دے ذات جو قسم ما تو پان داڈو کرے رب تو کے پیدا کیو پر پان اڑو ہینو تو آ جو یا ہینا قیامت نی گچھی میں پوندے اللہ ہر جائے تے ہینو نہ تھی بو آقا تے داڈو بھی تھوں آ تو بگٹن سا جنگ نہ کر تو مرن سا جھڑو نہ کر تو رندن سا ناٹ کپوں بروان سا ویر نہ کر تو بلوچن سا جھڑو نہ کر پر گھر واری تو تجھے قوم جی ماٹانی آ زاوا مان ہوا انہی کو تو جو سا چھو تو ونی من ماں کا دل بدھایا ہے رات ونی کو کھڑکو کرے الرجال قوامون علن نساء سبحان اللہ آئے مشکل گال ہے جتے سالن جا ستل ہوندا یہ کیں ساو کھندا پر اسا کے تے میرے امتحان ہوا ضرور الرجال قوامون على النساء مجھو مولا سائیں تو فرمائے مرد اور تم جا حق نہیں جو سب مرد اور تم جا آنے حق ما
منگے پانچ ریت سے حکومت ہلائنی بین ذاتوں نہ کو کاوڑ کر نہ کو جھیڑو کر نہ کو مور سا نہ کو کیسا منہ ڈنگو کر باقی زال دیکھنے نہ منئی تو سدائی رٹو ویٹو جیز پاہیں اٹھے نی کیں تھی چوڑ منے لتا شریعت جا پائے نماز مسلے تے جی پڑھے کرے دسی قرآن جری تو کے تنبیہ کیا تو کئی نبی سے فرمایو مانو ظالم جے آوے میں سجو نیکیوں عمر جو برباد تھی ویندن ظالم جے آوے میں جہنم ہلیا ویندا سنالتا تجھے اگتوں تجھی نیاری پائے تجھے اگتوں تجھی گھواری پائے تجھے اگتوں تجھی نوح پائے تو وطن زاوٹی ہے تین بڑھن جیلی گالا نبی سے منو کرے جو پیشنی پھرتیا ہوں سبھی پیشن تجھو ہتنا حلد و قرآن پیشن کے قدن آئے قرآن جیل کے ونائن آئے وہاں قرآن رسمن کے ہٹان آئے وہاں قرآن بے غیرتی جو بھی جو کری قرآن مجید مسلمان کے غیرت سکھان آئے وہاں وہی ہے آسان جو نیانیوں بینے لیوں کینے یہ فیشن کنے جو دس سجو دیوں جو ویچائیو ٹیویوں ویچوں دیزن جی میں اگارا فوٹو جن سنالتا ہو جن اورا نکتلا ہو جن پٹیوں متے دے دیو جن کو ہوئے بھی چون دیو ہائے ہے جیری پھلاڑیاں دے مو جو مرس سرکے جو ماں بھی اولا لتا پایا ایکری مو جی ماں چانی ہی پانی بے جی ماں چماز شوری ہے کرا لتا پا دا دی جی ادا بلزار ماں سان سلم ماں ماں یہ روی دار جی ماں تو چھو ماں سی عمل دے نا چیت مرجو مرس جو کو آزو کام روا وہ پائیں دو کتے تورے لتا سمجھو دا نا سوٹ ایرو جے کو جنگن کے چمبڑیو پیو ہو جے اسی چیانو تا کتے جو چکو پیو دا سس بوشتے ہی جے کا ادھا مقاعد کو مکے ہو جے اسی صحابہ کے دھمدو وطے دھاوا لگن دیا جے اسی جی ایر کنڈیشن پیدا سس بوجھے ماسا بھی ویڑھ دو آتا تم متا جت کاوری جبا کریں جڑا ماتھو لتا پایا تم بھی اوڑا سوڑا ہے سٹھا پایا ہلکرا لتا تو جیئے ماں آتی ہیں کون کھیرا ہانے جے مرس جا یہ حال ہے انتظالہ ویچاری اکاڑے ونین کیا مطلی یہ مرس کے روکن دکھنی رب جے کوہت میں بھی اندا چے بہت انہن کے رب رسولت ایمان نائیں غیرت مند مسلمانوں کی جو حیاء سکو کچھ پانچ گھرن جو اصلاح کرو جے خدا جو قسم ایمان جو ضرورت وت جے کے بھی پیٹن میں ربلن جا روا پیا ان صبح کے سج میں ساریو ما صبح بے دوے پچھ دم جے ساتھ کہ ہم جی ایمان دی ما کے قوت جو پتو بیو جے کرے نہ ہوں دو تہے قرآن تہا دے شاہد ہوں دو شو تا قرآن ایرا سنا لگتا اور تم جے لا حرام کیا نو تو انن کے پارایا تا کیا مطنی جہنم جو نور تو جے گی چیئے بھی ہوں خضوہ فغلو سم الجہیم سلو اے سرکش نا فرمانے بے فرمان جرب چوندو کی کیے کن وٹوز زنجیرن میں جکڑے ہو فی سلسلت نظرو آ سب او نظر آ برندر زنجیر باہ جواریوں جے کو ستر گزر گو جے اتو جے انیا ظاہن ظالم کے تنگے جگڑے کرے مجھے آڈو ہی نہ آڈو زوانی جہنم جے باہ میں پجائیو تم تو غیرت زراند کے لے پی پیو انہیں پٹو پڑھ آئے نا دغتے تو تے دھیے کے امڑے چوری وڈو بھانے تو پڑھنا ہلا پیر جے جائے تے تو ماخوں کو وار سی ہوتھ بے گوٹھ مو سنگ ملیو ہانی ہل اڑی جھمر ہن جائے جی گوٹھ وارن جا وات پٹ جیو جن تے دینہ دواری تی ابا تو ما کے ودی کن چو یہ کا ما کے دل میں آسا دل میں آ چھو تے پوجوں ڈاندن مو شیریوں لاہے توں ڈجائیں باقی نچن جی اساں جا ڈجا ہانے پیر جو اڑی تنبیہ دی اگے کرے ایو گھر سداری دو مرس جو زال اساں تائیں جے چاڑو گرگلو تھی ونے جو ان کے ناجائز فیشن کندے ڈسیوں کچھ نہ چئی سگے تے ایو مرس کی زال ہے گھر سداری دو سبنی مسلمان تے ذمہ داریوں ہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ تا تے ودا بار رکھان دعا کیو اللہ بانگے انہم بارن جے کھن جی توفیق دا فرمائے تائن ہر کے معاملے میں نتاسا ودید اگو انیا تا گے ودا معاملہ چند پوت کیا کندو اللہ فرما دو
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. مولا نے فرمایا دو ایمان آنے اللہ دے تو ایمان آہے ایمان ہوں دو اللہ جے سیدان کے حیاتی نے انشاءاللہ سا مومن دیر ہوں چو مشرک نہ تھیڑا دے نویں دو کات جا دول رب بالے لگو مائن اترا این جاہن وانگی ٹائر گیا تو کھٹنا جائی مسلمان کے خدا شلس سمجھے ہکلا وری اے ہاں اسا جا مسلمان بھائی مان کے بیا دے جاری دی اے چینی مولوی نو صاحبن دے وائلن تے نہ ونجو شو بڑا جھلنتا ہن کرے چور جو کا چوری کندو آ تا او وکن وقت ڈھور جے وکن وقت نی کے دسی بو وٹن والے کے دادا او بردی بھلی ونجے اتر بھی بھلی ونجے دکھن بھی ونجے باقی بیلی اولہ نوان جائیں پو ماں بدل نا جائیں چو تم مال انہن جو تھی ماں تو تمہا کاری وہ روپے شیری دس جائی آنے میں پر اوہ طرف کو جلے شری دس چو تم بھاگے جتو تم پانی جائی شری دو تو یہ چور دین جاتا آگے تدیتا جلن جو سمجھنتا تہے ہنن جائیں بھاگے اندیتا تم ہوتا ہے ویندا تدی چور پیا جلن دو تے ایڈہ نوان جائیں یہ چور دین جا جیسے قرآن مدن ہوتا آگے جلن خدا کرے تاکہ چورن کو الا بچائے حق واری جماعت نصیب کرے بلا جا اللہ وذاک الباطل ان الباطل کان ذوقا کہیں یہ سان جا علماء کہیں کہ نہ جھلیندا ہیں تو ہیرے نہ ونجا ہیرے نہ جے بکل تے جادے بڑے سارے بلی پانجو سب گالیوں بدی فیصلو اچے پانجے گھر کرے انشاءاللہ تعالی جن جی اندر میں ایمان ہوں دو وہ کدے بھی کفر کے قبول نہ کندو کندو ہو گئے بسائیں تنجو گوان لے دیتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن اتھی بھی دا اکھنوار کنو گیو آنگا صاحب نرکو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھو تھی بیٹھو چھے وشرل خوبے بجا مادے ملائک جبرائیل سلام کھنیا واجو اج دنیا مولا دانو کو تائی مادے خوبے بس سلام شہید موکلیا پہلے وا خوبے بس آئی ایزا سٹھائی بکھان سٹھائی ایزنیا سٹھائی دھک سٹھائی ہر آج سٹھائی پر دین خین لجائی چھے اندر ایمان ہی دو ہو کہیں یہ اثر میں نہیں دو توڑے وچ کفار میں ہو جے تری بھی چو انشاءاللہ تعالی کفر جو کم نہ کندو حضرت زین العابدین یزید ظالم جے بنگلے میں بدھو پیو ہاتھ کرن میں سرودن وجان وارن ٹائم تے سرود وجان شروع کیا تے حضرت حسین دے جذبے میں اچھی حضرت حسین جو ورن نظر زین العابدین جذبے میں اچھی اٹھی اللہ اکبر کرے کن تے اثر کی بانگ تو شروع کرے دکھ دو آئے ایکڑو درباری نوکر جے ایہو کار تے نہ کر ابے جو حال ڈی ادے جو حال ڈی سوٹ جو حال ڈی سنگت جو حال ڈی تو ہکڑو ونی بچو آ پان سان ظلم تو کرائے چے جڑی ہو ظالم پاجے گناہ جے کم کو نہ تھا مڑن تما سید نیکی جے کم کو کی مڑن تما تا سید جاوائی دین تے کسن جے لائے سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ یہ ویل ونجائی دا مومن جاتے بھی ہو جن تڑی بھی مومن پرے ہوں پدھرو ہوں لال لیدن میں لکندو ہزار گدھانا اٹھن جا لے جنا آن لال کیاں لکھن دو کفارن جے کمبے میں ہو جے مومن کیاں لکھن دو خدا جی ذات جے متھا سانگی یقینات جہن جے اندر میں ایمان آئیو انشاءاللہ اوہ قریبی قرآن جے حکمن دی پچر نشری دو تو منون باللہ و رسولی ایمان آئیو اللہ دے وعدہ لا شریک کرے سمجھو اے انہیں جے رسولت ایمان آنے چو رسالت بھی منی سے اللہ جی الوحیت منی سے پیغمبر جی رسالت سب چو منی سے منی وڑا اگر فرمائے تو تجاہدون فی سبیل اللہ بی اموالکم و انفسکم آیا رب فرمائے پانجے مال سان بھی جہاد کہو پانجے جان سان بھی جہاد کہو جے کا چیز قربان کرنی پے ورنہ گھبرائے انہیں جو حفظ اللہ تاں کے دین دو
کبھی کہ ادھر ڈیندا ہو کرن مائٹ مائٹن کے پچھاڑی حج تے بھی قرض پٹے ماں ویندا ہے ارے موٹی لاہیندا سے گھنو کرے تو او رہی کمائی ویندو بھری بدھو جے چمئی نہ اگے عمرے دی نیت ذات ٹیک تر پویا وٹھن سے سمجھو دا نا واہ وٹھن بنن جا تو اے ملک تے آ جاتے دنیا کٹھن وانگے میر دیا جڑی ہتے کبھی کہ قرض دیو تا اعتبار تو تے ملندو تے بیلی رب کے بھی تے قرض دئی دسو ہاں اے اللہ ہکڑو نہ مانو کہ دھیے جو دلاسو دے پلا یہ جوری وڈی دی تو کے پڑھائی نوں کو ہانے جس تائیں زندہ ہوندو حالی جس تائیں وڈی تے پیو کونر ملیندو پیو تھا ملیندو پیو چھورے جو جتیوں ٹھائیندو باہا بنی جو گھومندو سائیں تو حکم کرنا او چلو انہی لا تے وڈی دے تے ماں پھکا ملے وا خدا فرمائے او جی وڈی دے تے تے مرے لائے بچے تو ویٹھو دو آذرے تے صدا کرے ہو دے تما اللہ چار کرے نو جانی ویہایو تما یہ ایک ملندے ما 70 دیندو ما سبحان اللہ ایتے تے جڑی گھر ویہن جو ملئی ما تے ماریو ٹھائے چھڑیو تما اللہ فرمائے او قران شریف میں بھی مقاصرات الطرد لم يتمزون انتم قبلهم ولا جان مجھے رب فرمائے قرآن مجید میں تو ہت ہوں آرن وانگے تارا بھرکائیں انہوں ہوں دے دے انجے سمجھو کہ دے بگھڑے ہوں شیح جے تارن میں ایڈو اثر ماہیں جے روزہ جے گھر وارن جے رومڑ وارن تارن میں سوا تارا پھرکیا یا تارا تنرے میں پھریا ہے ویچار ونی کنٹا وٹن لطیف آباد میں حیدر آباد ہو جا رات جو ماں جلسو کیو صبح و رائے کرو ماں خواستی اللہ جناب سے مجھے دعوت کر ماں چو کار جی در پہ گیا رہے ماں چو مجھا مولا جی آنے چھے ملک میں حیدر آباد جی رہی جار میں کارن تے گھمائیں گا تم مالک وا ماں یہ خوصل جی بندہ کہے ہو انہیں یہ کارے کہے ہو جا لائے حسین جی گھرے فروٹ انگو اے ہو بزے پلے تاہے بھرے رکھے پندرہ ویجہ مانگا سجی سنگت حلی پئی کے کار پہ چڑھن والا چڑھیا گیا کے کلو کڈھایا سی بولی صاحب جی دعوت آ منا تک رند ہوں گا کرسیوں بھرجی ہوں پہلے تن سا ٹیبلوں ٹھیک تھی ویوں باقی چند سی تا تو ہیڈے اچو ماں چوں یا اللہ اے کل ہتے دو کھایا تے بیہاری ونجے ماں کے ہیڈے تو ہوتی ونجے اللہ شاہے اللہ اللہ اکھن میں ویچارے کو پانی تو ہے در کھلی کوٹھی جو نہیں جاڈے ہے مہمان ویٹھا مو جا دوست اکھن میں زاروں زار پانی تو ہے اللہ جی ذات دسے دی روئی تو چے مولی صاحب ماں ہن کرے دعوت کئی ماں جو تو جو رات واز بدوں کلما کے زال چین بھین کٹیو آئے پٹی سجی پیا چھو ماں چو ماں تب بے پر بے نتیو گھمن نہ ونیو برکن کو زوان نہ ونیو زال دیر کے بس کئی سبنی ڈنڈی ہوئی ڈنڈی ہوئی ہائے ماں انہی اللہ تو کے سجو تم تو اللہ جو عالم حلیم جن کے سمجھائے واعظ رو کرے نہ تم نہ کو اثر پئے تم جی غیرت بچے کو ہن جی اندر ایمان جو ذرو ہوو ماں ان کے جو ادا مٹھا با تو تو شکر جو ماں کے آندو پر ہانے تو مرس ہن چورن جو پی تو کے کٹو تو ڈوند کے نظام ماں کے جو ڈر کہے جو ہجے گردن لابو کے رڑائے ہانے ماں تو صورت آئے نا پر جی تک کہہ ہوں ماں تو یا تو موقع دے تو ہمیں سب کو تو یوں دسے تو دہے سجو رات راج ماں اندر وٹی ہلا پو بھی واہ واہ دے تو شرائے تو جن یا تو وری بیلی انہوں کے تو وے جھو کرے وے ہار در کھول تو ماں ہیتے دا جھان تو آئے تو کیا پو من ہنن کی گال ہوتے بدھن کا پیتے تے پیجو جن باقی ڈونگرن پٹان کا ماں کے دن وٹی ہلا اے آر آتے لیا جو چلو اکشوں کیوں پھر کم تم مڑ سو بوڑے میں اللہ نے فرمایا تو فیہن قاذرات الطرد لن یتمزہن انس قبلہم ولا جان مجھے مولا سے فرمایا تو جنت میں اوے ہورائیں جو جانیوں والوں تجھے کا ویارے کواریوں چار کرے ویاریوں تمائیں جے کے کاوڑیں رو مرد نتندئی پر اکھوں پٹے بھی تو
ہوڈے کدہن نہ تکین دئی سبنی جو اکھیوں ہے تھے اے دو آیا آتر بیان ایریوں کھپا نہیں کہ نہیں ہے اکھوڑ دی کھپا نہیں فلغم متقین علا رب رب خضور و ابطرین حصان فلغم متقین علا فرش بطائنها من استبرق یا امید نہ کجائے تکو گھر جی باتیانی تو جو بسترو وشائیں ویٹی ہوں دی جڑی ویندے دستان کے پچھنوں پوندی ہاں نا مجالا جو وچھرے لو جائے گی ویا مہدند جو انہی مالا رات میں چاہی دند جو نہ وشائے ہوتا وقت سمجھ جائے رات خیر جی نہ گزر مولا رمید متقین آلا فروش بطائنہا من استبرق اور تو جس دے اچھی اچھی ماں اگی پلنگن دے پت جا بسترا تو جا وشرائے شجان جہن جو ایک کوئی پتن دو خالص پت جو آلو رو ورمائے جنت دے بسترے دے چادر جو ایک رو تن دو پت جو زمین تے جے روح زمین جو مال مدی سون چاندی میرے انہی جی باپ دے دھلور ورمائے دنیا جی سون چاندی ہیں پیسم جی باغت دی دی انہی اکرے تن دے جی قیمت آنگا متے دی میرا بستر میں بستر آ جایا پیا دی ایری ہورا لے تھی ایری نندی ہوئے ناری ماں کی میں کھیرن لوں وہ نہیں تھی ایرا کو پساسریوں سولن جا پیا تھی ایرا سنگے کا میوا ہر قسم جا پیار بیٹا دی ایرا رو ڈے رستہ تو جا بڑیا پیا ہے ہتے ہی کو نے تو سدائی منس پارٹی دے خزانے میں کھوٹی گوٹ جے ودائے پیو سنگے جوان نا کو ایکو صاحب ہانے نہ تو اس کارپ جو پی دیو اس کا رب سم کا تو انہی جو پی دی ہو پرو جیڈ دائت تو صاحب وہ پیو چاہے تو مونجی شروع ٹھیک دارن دی لحاظ سا مہینے میں سال میں 16 لکھ روپیہ مونجی بچت ہوں دی چھو تو ٹھیک دارن سا سا جی تے بدل ہوں دی گالت 2.5 روپیہ سوتے مونجا باقی اجنیرن ایس ڈی ایم سا ونی 5,000 ہاں اڈائی تین اڈائی روپے دے حساب سان دی کہ سال میں 16 لکھ روپیا مجھے رشوت تھی جائی بدھائے مجھے جو ایک پروجیکٹ ڈائریکٹر 16 لکھ روپیا رشوت سال میں گائے تھی وہ خزانوں کاتو سا ہوتے دعا کیو تو ہلا رشوت کی پار تو ملک سا ہوتے یہ کھائی ویا یہ ملک سجو چمڑا چٹے ویا جیکو آیو کل اندر جیکو آیو کل اندر گرجو اساں کے یقینا کمیشنوں قائم تھی دیوں اللہ تعالی یعنی حکومت ان کے توفیق دیندو رشوت جو سدے باب تھیندو ملک میں اللہ کرے امن امان تھیندو یہ انشاءاللہ تعالی غریبن جے آرام سکون جی زندگی غریبن کے انشاءاللہ نصیب تھیندی درود بڑو تم مانا کر دعا اللہ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم مال دی ضرورت پئے تو مال قربان کرو جان دی ضرورت پئے تو جان قربان کرو شو تو مال جان محمد کریم دے دین کا متے نائیں جڑے تہاں ایتری قربانی کندو تنہیں ایماندار صدبو پو جان مال تپر یاشڑو پر گھرواری نہ پلے سگیو پو کڑو تہاں جان مال قربان کرے سگندو ہلکے کمن تے نظر کرو تکے وڈا کم بھی رب نصیب کرے و ہلکن کمن تے نظر کرو لتن تے لارن تے پردے تے سیرے تے ہن تے ہن تے نماز تے دین تے توجہ کرو رب تبارک و تعالی قرآن مجید جی آیت صور میں فرمایا تو ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون ان میں تاجی بھلائی آجے اتھر سا جار تکیو تب وٹو جہ میں تاجی جان شٹی وجی مولا نے قرآن مجید میں فرمایا تو رب تبارک و تعالی فرمایا قرآن مجید میں اے مجابان وقع ایم من آیت فی السماوات والارض یمرون علیہا وهم عنہا معرضون
مجھے نشان تاج اگوں رات نی مجھے نشان کے دسوں دا تاوتو پر ایامی ما رب تاں کے یاد نہ تھو جا ہائے کیڑو دکھ کری کیڑی کاول کئی کیڑو افسوس کئی فما دو کہائی من آیت فی السماوات والارض زمین آس میں مجھوں آسمان میں لکین جانی من یمرون علیہ وهم انہا مقرضون دسندہ بھی تاوتو پر پرے بھی کندہ تاوتو نتمو جی تاوی سنیا نشانی دعا اللہ تعالیٰ ساتا آگے پانچ ذات جی سنیا نزی ورمائے چوامین اللہ تعالیٰ ساتا آگے ایمان نزی ورمائے چوامین اللہ تعالیٰ فرمایا تو قرآن مجید میں تا اے مومنو مایوس نہ تھیو تہاں جو مددگار ما اللہ جو حتی اذا استیس الرسل وظنوا انہم قد قذبوا جاءہم نصرنا فنجی من نشاء ولا يرد باسنا عن القوم المجرمین مجھے مولا دین مایو جڑے ایو ٹائم کیو مجھے نبی اندے مدوں جو نبی ابھی مایو سی پیا نامین تے نبی تہانے اڑے ساتھی نو اے پک پے دی ان تہانے قوم دا کے پورو کرے چھڈو مولا دین فرمایو وانی نی تیم تے جا اہم نصر ما اوچ دی ازا دی مدد آئی ہی ان کے غالب کرے کافرن تے نبی ان کے فتح دینی سو کافرن دے متوں نبی ان کے پتہ دی نہیں سو اللہ فرما لجی من نشا یا مجھے مرضی جے کے ماں نجات جا جے جو ماں بیڑو بوریا اللہ فرما دو ولا یرد باس ما عن القوم المجرمین رب فرما او مجھو عذاب مجرمن کو ہرگز نہ ترند اللہ تاں کے مجرم ہجن کا بچا رب تبارک و تعالی فرمایو قرآن مجید میں لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب مولا فرمایو مجھے نبیان دے قصن میں عقل وارن دے لاوڈے میں وڈی نشانی ہوئے سدھارو سب جو برابر سدھارو مولا نے فرمایا تو ما کان حدیث یفترا ولکن تصدیق الذی بین یدی ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون دعا ہے اللہ تعالیٰ جے کو عبرت سنگ چار بری دیا کرن کرن جے لا کتاب سنگ عطا فرمایا انہی تے عمل ہے انہی جی سنیا سنجا نصیب فرمائے تو دوستو جی لو مجھا بزرگ ہیں بھائیو تیرے رب جے متھا اساں جو ایمان ان اساں تے فرض جن جی بادشاہی بالکل اکیلی او بھانگے بھائیو جن جو علم جن جو جلال جن جو جمال جن جو سنگ چا بادشاہی جن جو روب جن جو تاب جن جو حکم ہمیشہ اکیلو آ اللہ نے فرمایا تو اللہ یعلم ما تعمل کل انسا وما تغیظ الارحام وما تزداد یو ما حکروی علاوہ جو جیکی ظرف آیا کے بھی مادیوں دھو رہے پکی پیٹ میں کھنوں گمائے دیوں جو وطن انہیں جے پیٹن میں کترا بار نیو ما حکرے گے علماء پر کترا بار باہر جیرا نکرن دا کترا بار باہر مولا نکرن دا کترا ککڑ جے آنن مکنا نکرن دا کترا بچا ککڑ جے تو سالم نکرن دا حکرو اللہ تو جاری پھر رب فرمائے قرآن مجید میں کل شیئن اندہو بمقدار ہر چیز رب وٹ توری تکی پیا کاغال رب خونکو جی نائی